प्रेज द लॉर्ड एवरीवन। खुदाम यीशु मसीह के जिंदा और जलाई नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदाम का शुक्र गुजारती हूँ कि आज जब मैं इस जगह पे आई आप लोगों के साथ वर्शिप करने के लिए, तो खुदा ने जो मेरे दिल में ज़बूर डाला, जो आज का गीत डाला, वो है ज़बूर 126, जो है कैदी सिय्योनी यहोवा ने लियांदे जट छुड़ा। अगर हम इस ज़बूर को देखें जो ज़बूर 126 है, तो इस ज़बूर का कॉन्टेक्स्ट कुछ इस तरह से है कि ये ज़बूर कौम बनी इसराइल की बहाली का ज़बूर है। ये वो दौर था बनी इसराइल के लिए जो काफ़ी मायूसी का दौर था। ये वो दौर था जब वो बाबिल की गुलामी से वापस अपने मुल्क में लौटे, तो उनके पास कुछ नहीं था। उनको सारी चीज़ों के लिए नए सिरे से स्टार्ट करना पड़ा। अगर हम इसकी एंड वाली लाइन को देखें तो लिखा है, बीज दा चुक के जखीरा रोंदा हुआ जाता है। यानी ये वो वक्त था जब इनके पास बीज बोने के लिए भी कोई बीज नहीं था। इनके पास फसल उगाने के लिए, कुछ स्टार्ट करने के लिए भी कुछ बीज नहीं था। इनको कुछ अपना फ्यूचर दिखाई नहीं दे रहा था। ये इनके लिए काफ़ी मायूसी का स्टेज था। लेकिन खुदा का कलाम जो है, खुदा के कलाम की कुदरत जो है, वो हमारी ज़िंदगी में काम करती है। हम अगली ही लाइन में देखते हैं, पर खुशी दे नाल बेशक भरियां चुप के आवेगा। आमीन। हम खुदावन का शुक्र जाते हैं कि जो ज़बूर है वो खुदा का कलाम है, और जो खुदा का कलाम है वो आज भी हमारी ज़िंदगी में उतनी ही ताकत रखता है, उतनी ही कुदरत रखता है जो इस कलाम ने बनी इसराइल कौम की ज़िंदगी में कुदरत रखी थी। आज खुदावंद हमारी मायूसियों को भी तब्दील करने की कुदरत रखता है। आए हमने ज़बूर को गाते हुए इसके ऊपर मेडिटेट करें, ताकि अगर हमारी ज़िंदगी में मायूसी है तो वो मायूसी जाती रहे। आमीन आमीन। कैदी सिय्योनी यहोवा ने ले आंदे जा छुड़ा। कैदी सिय्योनी यहोवा ने ले आंदे जा छुड़ा। तद साडा सी जिवें सुफना कोई वेखदा। तद साडा सी जिवें सुफना कोई वेखदा। मुँह साडे भर गए आसे तेरा गाना लेता। मुँह साडे भर गए आसे तेरा गाना लेता। जैद को
आमीन, हालेलुया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। प्रेज गॉड, हालेलुया, प्रेज गॉड। मैं ईमान रखती हूँ कि इस वर्शिप के सेशन के वसीले आप सबों ने बहुत बरकत पाई है। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं आज की इस वीडियो के वसीले खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ। मैं इस वीडियो के वसीले खुदा के रूह का शुक्र अदा करती हूँ, जो हमेशा अपने लोगों की स्ट्रेंथ बनता है, जो उनकी कुव्वत बनता है, जो उनकी ताकत बनता है, जो उनको संभालता है। वो बड़ी बड़ी गवाहियाँ जो खुदा के लोगों की ज़िंदगी में खुदावंद के फ़ज़ल, खुदावंद यीशु की मोहब्बत के वसीले कायम होती हैं, मैं उसके लिए खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ। पाक कलाम में लिखा है ज़बूर 108 वर्स 5 में, मैंने मुसीबत में खुदावंद से दुआ की, खुदावंद ने मुझे जवाब दिया और कशीदगी बख्शी। पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का बाइस हो। गी बख्शी, पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का बाइस हो। किंग्स जेम्स वर्जन में लिखा है, उसने जवाब दिया। आज शमाइम के वसीले आपने इस खूबसूरत वर्शिप के सेशन से बरकत पाई होगी, और मेरी जो गवाही का ताल्लुक है वो हमारी बेटी शमाइम ही के वसीले से है। मेरी इस गवाही का सारा इज़्ज़त व जलाल खुदावंद यीशु के नाम को जाए। आज फर्स्ट टाइम मैं इस चैनल के वसीले आफ्टर 17 ईयर्स मेरे अंदर खुदा के रूह ने मुझे दिलेरी दी कि मैं इस गवाही को ऑनलाइन अपने सब बहनों के साथ, अपने इन सब फैमिलीज़ के साथ जो इस वीडियो को देख रही हैं, मैं आपको बता पाऊँ। मेरा फैमिली सर्कल, मेरे बहुत सारे जो हमारे जानने वाले हैं, वो सब इस गवाही को जानते हैं, लेकिन खुदा के रूह ने मुझे दिलेर किया। मैं खुदा के खादिम को सुन रही थी और उन्होंने कहा कि जब आपकी ज़िंदगी में खुदा कोई काम करता है तो खुदा की ज़िंदगी में वो आपका काम खुदा चाहता है कि वो बहुतों को बयान किया जाए ताकि उनकी ज़िंदगी तब्दील हो, क्योंकि तब्दील शुदा इंसान ही किसी और इंसान के लिए तब्दीली का, बहाली का बाइस बनता है। तो मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ उस खादिम के वसीले कि जब खुदावंद ने कलाम किया, उस कलाम के वसीले खुदा के रूह ने मेरे दिल में डाला कि मैं गवाही दूँ। और मैं खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ अपने ज़िंदगी के साथी के लिए, शहजाद के लिए, कि उन्होंने मुझे इनकरेज किया कि यस, ये मुझे गवाही आप लोगों के साथ शेयर करनी है। तो इस गवाही का एक एक लफ्ज़, एक एक जो जलाल है, जो ग्लोरी है, वो खुदावंद यीशु को जाए। इस गवाही के वसीले मैं ईमान रखती हूँ कि आज बहुत सारी ज़िंदगियाँ बरकत पाएंगी, बहुत सारी बेटियाँ, बहुत सारी बहनें, वो सारे कपल्स जो अभी तक औलाद की बरकत से महरूम हैं। मैं ईमान रखती हूँ ये गवाही आज आपके ज़ख्मों पे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में मरहम का काम करेगी। वो ऐसा मरहम जो सिर्फ तबीब आज़म के पास है। आज बहुत सारी बहनों को मैं इनकरेज करना चाहती हूँ, मैं मोटिवेट करना चाहती हूँ, मैं उनका हौसला बनना चाहती हूँ, मैं उनकी तसल्ली बनना चाहती हूँ जो अभी तक औलाद की बरकत से महरूम है। मैं खुद इस दुख का शिकार रही हूँ, मैंने खुद इस दुख को सहा है। मैं रोई हूँ, मैं तड़पी हूँ, मैंने अपने आप को मुल्जिम ठहराया। मैं एक ऐसी चीज़ जो मेरे इख्तियार में नहीं थी, लेकिन मैंने अपने आप को इस सारी बातों में खुद को कसूरवार ठहरा लिया। एक ऐसा जुर्म जो मैंने नहीं किया था, लेकिन मैंने खुद को उसका मुजरिम ठहरा दिया। इसलिए मैं आपको इनकरेज करना चाहती हूँ, मैं आपको तसल्ली देना चाहती हूँ। जो दुख मैंने सहा है, मैं नहीं चाहती कि आज के बाद मेरी बहनें, मेरी बेटियाँ, आप उस दुख से गुजरें जिससे मैं गुजरी हूँ। मैंने एक लंबा अरसा खुदावन से दूरी थी। एक लंबा अरसा मैं खुदावन से दूर रही, रोती रही, बुड़बुड़ाती रही, शिकवा करती रही। कोई ऐसा दिन नहीं था जिसमें मैंने अपने आप को एहसास कमतरी में मुब्तला नहीं रखा। कोई ऐसी रात नहीं थी कि जब मैं सोती थी मैं पलों पहरों जो है रोती थी, अपना बिस्तर, अपना तकिया आंसुओं के साथ भिगोती थी। मैं नहीं जानती थी कि अगर मैं दुआ करूंगी, अगर मैं घुटने टेकूंगी तो खुदा मेरी दुआ को सुनेगा। लेकिन जैसे मैंने शुरू में आपसे बात की कि जब मैंने मुसीबत में दुआ की तो खुदावंद ने मेरी दुआ को सुना और उसका जवाब दिया। एक कलाम की आयत आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, हिस्कियल चैप्टर 34 वर्स 11। क्योंकि खुदावंद खुदा फरमाता है, देख मैं खुद अपनी भेड़ों की तलाश करूँगा और उनको ढूंढ निकालूंगा। आमीन। खुदा के ये सारे वादे किस कदर खूबसूरत हैं, तसल्ली से भरे हैं, इत्मीनान से भरे हैं, उसकी मोहब्बत से भरे हैं। और मैं भी वो ऐसी भेड़ थी जिसको खुदावंद ने ठीक अपने कलाम के मुताबिक उसने मुझे ढूंढा, उसने मुझे छुड़ाया और उसने मुझे बहाल किया। और आज ये उसकी दिलेरी है खुदा के रूह की कि मैं आज आपके सामने इस गवाही को शेयर करने जा रही हूँ। और स्पेशली मैं उन कपल्स को रिक्वेस्ट करती हूँ, बहुत रो लिया,
بہت پریشان ہو گئے، بہت زیادہ لوگوں کے سوالوں کا جواب دے کے اب آپ تھک گئے ہیں، آپ چھپ گئے ہیں، آپ لوگوں کو فیس نہیں کر سکتے، تو آج خداوند کے فضل سے یہ گواہی آپ کو ان سب چیزوں سے، آپ کو ان سب اندھیروں سے باہر نکالے گی، کیونکہ خداوند نے مجھے چنا، خداوند نے مجھے بحال کیا تاکہ میں بہت ساری بیٹیوں کو اس دکھ سے، اس تکلیف سے نکالنے کا وسیلہ بن سکوں۔ آمین۔ اور میں ایمان رکھتی ہوں اس ویڈیو کے بعد، اس گواہی کے بعد، ایک بار پھر خداوند یسوع مسیح کی محبت کی تازگی کو، اس کے مسا کو، اس کی حضوری کو آپ محسوس کریں گے اور آپ سب مضبوط ہوں گے خداوند یسوع کے نام میں۔ آمین۔ ہماری شادی 2003 میں ہوئی، سب کچھ بہت اچھا تھا، سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا، لیکن 2 مہینے کے بعد ہی لوگوں کی آنکھوں میں نے بے شمار سوال دیکھے، وہ ایسے سوال جو ایک عورت ہی سمجھ سکتی ہے، اور وہ ایسے سوال جن کا دکھ ایک عورت ہی محسوس کر سکتی ہے۔ حالانکہ 2 منتھس کا ٹائم کوئی بہت لمبا عرصہ نہیں ہوتا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ 3 مہینے، 4تھے مہینے پہ وہ سوال جو ہے وہ زبان پر آ گئے، وہ سوال جو نظروں میں دکھائی دیتے تھے وہ زبان تک آ گئے، اور پوچھا جانے لگا کیا آپ نے کسی ڈاکٹر کو دکھایا ہے، کیا آپ کسی ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں، اینی گڈ نیوز۔ اور میں اب سوچتی ہوں ان باتوں کو، اس وقت میرے پاس ان سوالوں کا جواب نہیں تھا، میں سنتی تھی اور ڈر جاتی تھی، میں سہم جاتی تھی، اور میں خود ہی کو مجرم ٹھہراتی تھی، اور میں خود ہی کو الزام دینا شروع کرتی تھی، کیونکہ یہ سوال مجھ سے پوچھے جاتے تھے، اور یہ سوالوں کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا، اور میں ایک ایسے ایگزامینیشن ہال میں داخل ہوگی جہاں پہ میرے پاس ان سارے سوالات کا جواب نہیں تھا۔ اور سیٹرڈے کا دن جو ہے میرے لیے ایک بہت بڑے چیلنج کا دن ہوتا تھا، میں کیسے سنڈے کو ان لوگوں کو فیس کروں گی۔ میرا دل چاہتا تھا میں چھپ جاؤں، میں ان لوگوں کو دکھائی نہ دوں، کیونکہ یہ سوال آپ کے ملنے ملانے کے سلسلے میں پوچھے جاتے تھے۔ کوئی ایسی جگہ نہیں تھی کہ جہاں میں جاؤں، اور اگر کوئی نہیں بھی پوچھتا تھا تو وہ آنکھوں میں سوال دکھائی دیتے تھے، اور روز بروز میں اس گلٹ میں گرتی چلی گئی، روز بروز میں روحانی طور پہ کمزور ہوتی گئی، اور ایک ایسا وقت آیا کہ میں نے اپنے زندگی کے ساتھی کو کہا، میں نے شہزاد کو کہا کہ ہم اس چرچ میں نہیں جائیں گے۔ لیکن اس ساری جرنی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ شہزاد ہمیشہ میرے لیے تسلی کا باعث بنے۔ اس سارے وقت میں شہزاد نے میری فکر کرنا، میرا خیال رکھنا اور زیادہ شروع کر دیا، اور میری فکر کرتے تھے اور میرا خیال رکھتے تھے، لیکن میں اس تسلی اور اس فکر کی بجائے ان سارے سوالوں کو جو مجھے دکھی کرتی تھی، میرے لیے ان کی امپورٹنس زیادہ تھی۔ لیکن خدا بھلا خدا ہے، خدا آپ کو دکھوں سے نکالنا چاہتا ہے، خدا آپ کو روگوں سے نکالنا چاہتا ہے، اور خدا بتانا چاہتا ہے کہ میری بیٹی، میرے بیٹے، میں تیرے ساتھ ہوں، مجھے تھام لے، مجھے تھام لے۔ اور اس سارے عرصے میں اور شہزاد وی ور ہیپیلی میرڈ کپل۔ ہماری زندگی بہت خوبصورت تھی، لیکن اس کمی نے میری ان ساری خوشیوں کو جیسے ایک جو ہے نا ایک روگ لگا دیا، ایک ایسا روگ جس سے میں نکل ہی نہیں پاتی تھی۔ سب کی فکر، میری فیملی کی فکر، شہزاد کی محبت کے سامنے یہ چیز ڈومینیٹ ہوگی، یہ دکھ ڈومینیٹ ہو گیا کہ وہ مجھے خوشیاں جو ہیں وہ محسوس ہی نہیں ہوتی تھی، اور ہر وقت کا کرب، ہر وقت کا دکھ میں نے خود پہ سوار کر لیا۔ لیکن ایسا وقت آیا کہ ہم ایک زندہ کلیسیا کا حصہ بن گئے، ایک ایسا وقت آیا کہ ہم زندہ چرچ، جو لیونگ برانچ چرچ ہے، جس کے خداوند کے فضل سے ہم آج بھی ممبر ہیں، ہم اس کا حصہ بن گئے، اور میں خداوند کا شکر ادا کرتی ہوں، اور میں نے خداوند کا شکر ادا کیا کہ ان سارے سوالوں کے جواب سے ایک طریقے سے میں رہائی پا گئی۔ اور اگر آج آپ ان میں سے شامل ہیں جو سوال پوچھتی ہیں، اینی گڈ نیوز، کیا کسی ڈاکٹر کو بتایا، اس کی بجائے آپ خاموشی سے دعا کریں ان بیٹیوں کے لیے اور بہنوں کے لیے، اور ان کے لیے ایک تسلی کا، اور آپ ان کے لیے کمفرٹ کا باعث بنے کہ بیٹا میں آپ کے لیے دعا کر رہی ہوں، میری بیٹی میں دعا کر رہی ہوں، خداوند بھلا خدا ہے۔ آپ تسلی دینے والی بن جائیں، آپ رہنمائی کرنے والی بن جائیں، آپ وہ کمفرٹ زون میں ان بیٹیوں کو اور بہنوں کو لے کے آئیں کہ وہ آپ سے ڈرے نہ، آپ سے دور نہ بھاگیں، آپ کو دیکھ کے وہ چھپ نہ جائیں کہ ابھی کوئی آئے گا اور ابھی مجھ پہ سوالوں کی بوچھاڑ کر دے گا۔ آج یہ میری باتیں بہت ساری بیٹیوں کی زندگی میں ایک دستک دے رہی ہیں۔ آج بہت ساری وہ پرانی جو ہیں وہ کتابیں کھل گئی ہیں دکھ کی، لیکن میں چاہتی ہوں، میں اپنی بہنوں کو، بیٹیوں کو انکریج کرنا چاہتی ہوں کہ آپ ان دکھوں کی کتاب کو، اس سارے چیپٹر کو، اس ڈارک سائڈ کو آج آپ بند کر دیں، کیونکہ خداوند نے میری زندگی میں یہ کام کیا۔ ہم بڑھتے چلے گئے، جنگ ابھی بھی بہت بڑی تھی، لیونگ برانچ چرچ نے ہمیں سنبھالا روحانی طور پہ، لیکن میں روحانی طور پہ مضبوط نہیں تھی۔ مجھے لگتا تھا کلیسیا دعا کر رہی ہے، چرچ کے لوگ دعا کر رہے ہیں، لیڈرشپ دعا کر رہی ہے، دیٹ از آل۔ لیکن خداوند مجھ سے اور شہزاد سے اس سے زیادہ چاہتا تھا۔ ہمیں لگتا تھا کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ بس ہم نے وقت پر ٹائپ دینی ہے، ہمیں لگتا تھا بس یہی ہمارا فرض ہے، ہم نے چرچ ہر ضرورت کو پورا کرنا ہے۔
ہمیں لگتا تھا چرچ کی ہر ضرورت کو پورا کرنا ہی ہمارا فرض ہے، لیکن ایسا نہیں تھا. گاڈ وانٹڈ مور فرام اس. وہ اس سے زیادہ ہم سے کام لینا چاہتا تھا. ہالےلویا. اور خداوند کا شکر ہو، وہ بحالی کا خدا ہے. اور یہ سلسلہ چلتا رہا اور ہم اس چرچ میں جو ہے خداوند میں مضبوط ہوتے چلے گئے. اور پھر 2005 میں خدا کے خادم وہ آئے اور انہوں نے یسایہ چیپٹر 35 ورس 1 اور 2 میں ہم سے کلام کیا، اور یہ کلام اولاد کی برکت کا تھا. لکھا ہے یسایہ چیپٹر 35 ورس 1 میں، بیابان اور ویرانے شادوان ہوں گے، اور درشت خوشی کرے گا، اور نرگس کی مانند شگفتہ ہوگا. اس میں کثرت سے کلیاں نکلیں گی، وہ شادمانی سے گا کر خوشی کرے گا. آمین. ہالےلویا. اور اس کلام نے مجھے اور شہزاد کو بہت تسلی دی، خاص طور پہ مجھے، اور ہم نے اس کلام کو بڑے ایمان کے ساتھ ریسیو کیا، اور ہم خداوند میں اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی کوشش کرتے رہے. میں اپنے آپ کو خداوند میں مضبوط کرنے کی ایک جستجو میں لگ گئی، اور 2006 میں نے خداوند کے فضل سے شمائم کو کنسیو کیا. اور اینول تھینکس گیونگ کی میٹنگ تھی ہمارے چرچ میں، اور یہ 2006 کی بات ہے. اس سنڈے میں چرچ نہیں گئی تھی، اور خدا کے خادم کے وسیلے خداوند نے کلام کیا شہزاد سے کہ آپ کو جو میں اولاد دینے جا رہا ہوں، آپ اس کا نام شمائم رکھیں. اور شہزاد بہت خوشی سے گھر آئے. خدا کے خادم کے وسیلے ہمیں یہ نام شمائم ملا، اور انہوں نے کہا میں نہیں جانتا کہ آپ کے گھر بیٹا ہوگا یا بیٹی، لیکن خداوند نے یہ نام آپ کو دیا. اور میں اور شہزاد اس دن خوشی سے جھوم گئے. اور شمائم عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے ہیون، جس کا مطلب ہے آسمان. اور ہم جھوم اٹھے، اور ہم نے اس نام شمائم کے لیے جو ہماری اولاد کا تھا، جو ہماری بیٹی کا تھا، ہم نے روز شکر گزاری کرنا شروع کر دی. ہم نے روز خداوند کا شکر ادا کرنے شروع کر دیا. لیکن پھر سٹوری میں ایک ٹوسٹ ہے کہ ابھی 7th منتھ سٹارٹ بھی نہیں ہوا تھا، تو ایک صبح ارلی مارننگ مجھے کرٹیکل کنڈیشن میں ہاسپٹل لے کے گیا، کیونکہ میری طبیعت بہت خراب ہوئی. اور وہ صبح کا وقت تھا، اور شہزاد گاڑی میں جاتے ہوئے پاسٹر جی کو کال کر رہے تھے، لیڈرز کو، پریئر وارریئرز کو فون کر رہے تھے. تب ہم ایمان میں اس قدر مضبوط نہیں تھے. ہمیں تھا کہ نہیں، ہم اپنے خادمین سے دعا کرانی ہے. اور میں خداوند کا شکر ادا کرتی ہوں، خوبصورت زندگیاں خداوند نے ہماری زندگی میں دی جو آج بھی ہمارے لیے دعا کرتی ہیں. لیکن اس صبح کسی نے فون نہیں اٹھایا. کبھی کبھی خدا ہمیں تنہا کرتا ہے کہ کیا ہم اس پہ بھروسہ رکھتے ہیں. اور تب اس تنہائی میں جب کوئی فون نہیں اٹھا رہا تھا، ایک فون ہم نے ملایا، دیٹ از یرمیہ 33:3. مجھے پکار تو میں تجھے جواب دوں گا. اور میں رو رہی تھی اور میں دعا کر رہی تھی. اور شہزاد نے مجھے اترتے ہوئے ایک بات کی. جب ہم گاڑی سے اتر رہے تھے ہاسپٹل کی پارکنگ میں، تو شہزاد نے کہا کہ جس زندگی کو خدا نے نام دیا ہے وہ اپنے وقت پر آئے گی، ہم نے پریشان نہیں ہونا. ان الفاظ نے مجھے ایک بار پھر تسلی دی. میں جو ایمان میں اس قدر کمزور ہو گئی تھی کہ مجھے لگتا تھا کہ آج جو خدا نے مجھے برکت دی ہے وہ چھین لی جائے گی، لیکن خدا ہمیشہ ہم سے بات کرتا ہے، خدا ہمیشہ ہم سے کلام کرتا ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اس پہ بھروسہ رکھیں، اس کو تھام لیں. اور جب وہ ہمیں تھام لیتا تو لکھا ہے وہ ہم سے 10 بردار نہیں ہوتا. وہ کبھی بھی ہمیں نہیں چھوڑتا. ہالےلویا. کیونکہ وہی چھڑانے والا ہے، وہی بچانے والا ہے، وہی ہمارا اونچا برج محکم قلعہ ہے. آمین. سے ہاسپٹل میں انٹر ہوئے، میری طبیعت آئی واز ان اے ویری کریٹیکل کنڈیشن. جب میں ہسپتال میں انٹر ہوئی، ڈاکٹر کا روم کافی دور تھا، اور میری جو ڈاکٹر تھی شی واز اے ویل نون ویل ریپیوٹیڈ گائنیکالوجسٹ. لیکن مجھے وہ کبھی اوپر بھیج رہے تھے کہ ڈاکٹر جو ہے وہ آپریشن تھیٹر میں چلی گئی، کبھی مجھے نیچے ان کے کلینک میں بھیج رہے تھے. جب ڈاکٹر آئی تو اس نے ایک اور ہی مجھے خبر سنائی جس سے میرے پاؤں کے نیچے زمین نکل گئی. انہوں نے کہا کہ آپ کی جو کنڈیشن ہے وہ بہت سویئر ہے، ہمیں ایمرجنسی میں آپ کی سرجری کرنی پڑے گی. ہم آپ دونوں میں سے کسی ایک کو بچا سکتے ہیں، یا آپ کے بیبی کو یا آپ کو. اور میں رو رہی تھی اور میں پریشان تھی. اس وقت ڈاکٹر کا راؤنڈ چل رہا تھا اور شہزاد باہر تھے. میرا موبائل بھی میرے پاس نہیں تھا کہ میں شہزاد کو انفارم کرتی. لیکن خداوند کتنا بھلا ہے، خداوند کتنا پیارا ہے. جب میں شہزاد تک کی بات نہیں پہنچا سکتی تھی، جب میں کسی کو نہیں بتا سکتی تھی، خداوند وہاں پہ میرے لیے موجود تھا جو مجھے سنبھال رہا تھا. اور وہ کہہ رہا تھا میری بیٹی میں تیرے ساتھ ہوں، میں نے تیرا ذمہ لیا ہے اور میں تجھے کبھی نہیں چھوڑوں گا. اور وہ وعدوں کے لیے خداوند کا شکر ہو. مجھے سب وعدے اس وقت یاد نہیں تھے. آج میں اس وقت اپنے آپ کو دیکھوں میں کتنی کمزور تھی، لیکن کلام میں لکھا ہے اس کی قدرت کمزوری میں پوری اور ظاہر ہوتی ہے. ہالےلویا. وہ میری ڈھال بنا رہا، وہ میرے ساتھ رہا، وہ مجھے سنبھالتا رہا. اور شام ہوگی اور انہوں نے مجھے
डायरेक्ट लेबर रूम में शिफ्ट कर दिया। और उस दिन मेरी डॉक्टर एक बार भी नहीं आई, किसी उस हॉस्पिटल के स्टाफ ने मुझे अटेंड नहीं किया, नॉट इवन अ ड्रिप मुझे लगी। और मैं सारा दिन परेशान रही। और वो लेबर रूम में एक वक्त आया कि शाम होगी, और जितनी लेडीज़ वहाँ पे थी, जितनी बहनें थी, वो अपनी डिलीवरी के बाद स्लोली वहाँ से जाना शुरू होगी। और वो बड़ा सा हॉल शाम तक बिल्कुल वीरान हो गया। और उस हॉल के एक कॉर्नर पे जो स्टाफ था, उनकी कभी कभी कहीं कि मुझे बोलने की, हंसने की आवाज़ें आती थी। एंड आई वॉज सो डिप्रेस्ड। मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया था। मुझे आवाज़ दे के एक मेड को बुलाना पड़ा, फिर भी वो 10-15 मिनट के बाद आई। एंड आई रिक्वेस्टेड हर कि प्लीज़ मुझे पानी पिला दें। और जिस जगह पे मुझे लाया गया वहाँ पे किसी को मिलने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन खुदावंद का शुक्र हो, 2 बहनें जो सुबह से जिन्होंने वॉशिंग करनी थी, चर्च में इकट्ठी होकर उन्होंने मेरे लिए दुआ की। खुदा के खादिम बाहर मौजूद थे, मेरी फैमिली मौजूद थी जो बाहर मेरे लिए दुआ कर रहे थे। और डॉक्टर ने शहजाद को कहा कि आप हमें सर्जरी की इजाज़त दें। और शहजाद ने कहा कि नहीं, मैं आपको ये इजाज़त नहीं दूंगा, क्योंकि मेरी बेटी भी महफूज रहेगी और मेरी बीवी भी महफूज रहेगी। और फिर एक वक्त आया कि शहजाद ने डिसाइड किया कि वो मुझे उस हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कराएंगे। और डॉक्टर ने कहा कि आप अपनी वाइफ को मारना चाहते हैं, आप उनको मार देना चाहते हैं, आप लिख के दें कि अगर आपकी वाइफ को कुछ होता है तो हम जिम्मेदार नहीं हैं। शहजाद ने उस पेपर पे लिखा और साइन किया, और ये उस रात मुझे घर लेके आया। और जब मैं घर आई तो मेरे घर में पास्टर्स का मजमा लगा हुआ था, ढेर सारे खादमीन मेरे घर में मौजूद थे। वो हमारे घर में आए थे मेरे लिए दुआ करने, हमारे लिए बरकत चाहने। और खुदा की रूह ने एक बात मुझे सिखाई कि जितने लोग आपके लिए दुआ करते हैं, जितने लोग खड़े होते हैं आपके लिए मुश्किल में, जो दुआ करते हैं, जो अपने हाथ दुआओं में उठाते हैं, खुदा ने कहा ये सब मेरी मोहब्बत है। और मेरे आसपास खुदा की मोहब्बत हर सूरत में मौजूद थी। तब मैं इन बातों को नहीं जानती थी, तब मैं इन बातों से वाकिफ़ नहीं थी। ये वीडियो बनाने का रीज़न ये है कि मैं आपको इनकरेज करूं कि आप उनसे मोहब्बत करें, उनकी वैल्यू करें। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, जो इस दुख में आपके साथ है, जो आपके आंसू पहुंचते हैं, किसी एक शख्स के कोई ऐसे जुमला आपको उनकी मोहब्बत के का दुख दिया हुआ एक जुमला इनकी मोहब्बत के सामने कोई मानी नहीं रखता। नेक्स्ट डे मुझे शिफा हॉस्पिटल लेके जाया गया, और प्रीवियस हॉस्पिटल की रिपोर्ट और सारा प्रॉब्लम जिसके साथ मैं एडमिट हुई थी, उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि आप सब जानते हैं जो शिफा हॉस्पिटल है इस्लामाबाद में, उनकी जो अल्ट्रासाउंड का डिपार्टमेंट है, उनकी टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस है। उन्होंने कहा कुछ भी ऐसा नहीं है, आप नॉर्मल है, आपका बेबी नॉर्मल है, सर्जरी नहीं करनी पड़ेगी, ये बेबी अपने वक्त पर दुनिया में आएगा। और हमने खुदावंद का शुक्र अदा किया। कमाल उस मॉडर्न टेक्नोलॉजी की अल्ट्रासाउंड मशीन्स का नहीं था, कमाल उस जिंदा खुदा का था, जिसको चलते मैंने अपने साथ देखा, जिसकी कुदरत को महसूस किया। मैंने कहा खुदावंद तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। और खुदावंद के फजल से 19 मई को शमाइम ज़िंदगी सेहत तंदरुस्ती के साथ इस दुनिया में आई, एंड शी वॉज वेरी ब्यूटिफुल। और हमने शमाइम की सूरत में खुदा की शबी को, खुदा के अक्स को, खुदा की मोहब्बत को देखा। और आपने आज जब उसको परस्तिश करते देखा तो खादमीन के वसीले खुदावंद ने कलाम किया था कि शमाइम अपनी आवाज़ के वसीले खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देगी। तो मैं इस गवाही के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करती हूँ, जिसने मुझे दिलेर किया, जिसने मुझे खुदावंद में मजबूत किया। लेकिन मैं आपको आज एक बात बताना चाहती हूँ, मेरी ज़िंदगी इस गवाही के बाद कैसे ट्रांसफॉर्म हुई। क्योंकि ये गवाही खुदावंद की हजूरी मुझे तब्दील करती गई, मुझे बदलती गई। और मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, एक वक्त आया कि जब हमने डॉक्टर्स के पास जाना छोड़ दिया, हमने मिनरल्स और विटामिन्स जो डॉक्टर देते थे उस पर भरोसा रखना छोड़ दिया, हमने दुआ करनी शुरू कर दी। हम वो लोग थे जहाँ पे आज बहुत सारे लोग खड़े हैं, हम दुआ करवाने वालों में से थे, और हम दुआ करने वालों में से नहीं थे। मैं दुआ करवाने के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, आज भी हमें एक दूसरे की दुआओं की ज़रूरत है। उन खूबसूरत खादमीन के लिए जो रखनों में खड़े होकर दुआ करते हैं, जो रात के पहरों में आपके लिए दुआ करते हैं, मैं उन सारे दिलेर सिपाहियों को सैल्यूट करती हूँ। खुदावंद उनको और बढ़ाए। लेकिन कुछ काम हमारे भी करने के हैं कि हम दुआ करें। खुदावंद यीशु रात के पैरों में तन्हाई में दुआ करता था, जो कामिल खुदा और कामिल इंसान था। तो क्या आपको और मुझे दुआ करने की ज़रूरत नहीं? एक दिन ऐसा हुआ, ये शमाइम के कंसीव करने से पहले की बात मैं बता रही हूँ, कि जब हम ना उम्मीद हो चुके थे, डॉक्टर्स के हाथों ना उम्मीद हो चुके थे। एक दिन तड़के की बात है, 4 बजे का टाइम था, हमारे मोबाइल्स पे अलार्म बजा। ये वो अलार्म था जो कभी हमने नहीं लगाया था, हम कभी उठे ही नहीं थे उस वक्त दुआ करने के लिए, और वो अलार्म बजा। और हमने कहा अच्छा अब उठ गए हैं तो लेट्स प्रे। हमने दुआ की, और वो सरसरी सी दुआ थी, और सो गए। और नेक्स्ट डे फिर हुआ, वही टाइम था, हमारे कमरे में कबर्ड है कपड़ों वाली,
اور وہ لکڑی کی کبٹ ہے اور جس کے دروازہ میں کبھی شور نہیں ہوا، اس دن ایگزیکٹلی سیم ٹائم پہ وہ کبٹ کا دروازہ ایک شور کے ساتھ کھلا، اور وہ ایسا شور تھا کہ ہم اس وقت جس پہ لوگ گہری نیند میں ہوتے ہیں، ہماری آنکھ کھل گئی اور ہمیں ایک بار کی پھر تسلی ہوئی کہ خداوند چاہتا ہے، کیونکہ اس آواز میں، اس الماری کے کھلنے میں کوئی ڈر نہیں تھا، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے ہمیں دلیری کا روح دیا ہے، دہشت کا روح نہیں دیا۔ اور یاد رکھیں، ابلیس ہمیں ڈراتا ہے، وہ کبھی نہیں چاہتا کہ اس پہر میں خدا کے لوگ اٹھیں اور دعا کریں، لیکن وہ خدا کی حضوری تھی جس میں اطمینان تھا۔ تھرڈ ڈے ایسا ہوا، میں نے کہا خداوند اگر سچ میں تو ہے پھر میں تیری پریزنس کو محسوس کروں۔ تھرڈ ڈے ایسا ہی ہوا کہ میں نے اپنے ماتھے پہ ایک ہیٹ کو محسوس کیا، جیسے کسی نے مجھے چھوا ہے، اور وہ ہیٹ ایسی تھی جو جلانے والی نہیں تھی، جس میں کمفرٹ تھا، جس میں خداوند یسوع کی پریزنس کا، موجودگی کا احساس تھا۔ اور میں نے اس ٹچ کو، اس ہاتھ کو اپنے پہ ماتھے پہ محسوس کیا، اور میں نے آنکھ بند کر کے کہا مجھے آج بھی یاد ہے، مجھے آج بھی اپنے الفاظ یاد ہے کہ خداوند اگر تو ہے تو مجھے ایک بار پھر تو چھو۔ اور پھر اس ہاتھ نے، اس مسا نے مجھے چھوا، اور میں نے اس ہیٹ کو محسوس کیا، اور ہم اٹھ کے بیٹھ گئے، اور پھر وہ ارلی مارننگ دعا کرنا ہمارا ایک پیٹرن بن گیا۔ خدا چاہتا تھا کہ ہم بھی دعا کرنا شروع کریں۔ خدا چاہتا تھا کہ ہم اپنی نظریں خادموں سے ہٹا کے اپنی نظریں اس پر لگا دیں، کیونکہ وہی حل مشکلات ہے، وہی طبیب اعظم ہے، اینڈ ہی از اے اسپیشلسٹ ان ریسٹوریشن۔ وہ بحالی کا خدا ہے، اور ہمیں خداوند کے پاس جانے کے لیے ڈاکٹرز کا انتظار کرنا نہیں پڑا۔ جس ڈاکٹر کی میں بات بتا رہی ہوں جس نے کہا کہ آپ کی سرجری ہوگی، وہ اپنے اس ہاسپٹل میں، شی واز اے ویل ریپیوٹیڈ ڈاکٹر، اور شمائم سے پہلے جو سارا وہ میڈیسنز دیتی تھی، الٹرا ساؤنڈ کرتی تھی، 3 گھنٹے ہمیں اس کے پاس انتظار کرنا پڑتا تھا۔ لیکن خداوند یسوع وہ طبیب اعظم ہے کہ جب بھی، جہاں پہ بھی ہم اس کو پکاریں وہ موجود ہوتا ہے۔ لکھا ہے وہ نہ سوتا ہے نہ وہ اونگتا ہے۔ آمین، ہالےلویا، پریز گاڈ۔ ہمارا مسیحا نہیں سوتا۔ میں ایمان رکھتی ہوں اس گواہی نے آج بہت ساری بہنوں کو انکریج کیا ہوگا۔ آج بہت ساری بہنیں سوچنے پہ مجبور ہوں گی کہ یس، مجھے دعا کرنی ہے۔ آپ حنا کو دیکھیں، اس دن ایسا کیا ہوا کہ خداوند نے حنا کو سیموئل دیا۔ کلام میں لکھا وہ سال بسال ہیکل میں جاتی تھی، آل آف اے سڈن خداوند نے حنا کو سیموئل کی برکت نہیں دی۔ اس دن وہ ٹوٹی، اس دن وہ روئی، اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا۔ اس دن جو اپنا دل اس نے خداوند کے حضور میں انڈیلا، تو خداوند نے جانا کہ آج اس کو میرے سوا اور کوئی نہیں چاہیے، اور خداوند نے اپنا شفقت کا ہاتھ بڑھایا اور اس کو سیموئل دیا۔ لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ الکانا جو اس کا ہسبینڈ تھا، وہ کتنی اس سے محبت کرتا تھا۔ میرے بھائیوں، میں آپ سے آج ریکویسٹ کرتی ہوں، اگر آپ کے گھر آج اولاد کی برکت نہیں ہے تو آپ اپنی وائفز کا ساتھ دیں، آپ اپنی بیویوں کے ساتھ کھڑے ہوں، ان کی تسلی بنیں، نہ کہ جھنجھلائیں، نہ کہ ان کو بلیم دیں۔ دعا کریں، اپنی بیوی کو برکت دیں تاکہ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ اگر خداوند نے ہمیں شمائم کی برکت دی تو ابلیس نے کیوں اس کو چھین لینا چاہا؟ ابلیس اسے کیوں چھین لینا چاہتا تھا؟ کیونکہ خدا ہمیں بتانا چاہتا تھا کہ ہمیں دعا میں مضبوط ہونا ہے، اور ہم اس کے بعد دعا میں مضبوط ہوئے۔ ایک وقت آیا کہ شمائم کو پا لینے کے لیے ہم راتوں کو جاگتے تھے، لیکن ہم دعا میں ڈھیلے ہوئے جب ہمیں برکت مل گئی۔ ہم اس طرح دعا نہیں کرتے تھے، لیکن اس بار جب ابلیس نے شمائم کو ہم سے چھین لینا چاہا، اس کو مار دینا چاہا، میری اور شمائم کی زندگی کو ختم کر دینا چاہا، یہ طوفان ابلیس نے ضرور اٹھایا، لیکن یاد رکھیں خداوند یسوع مسیح ہر طوفان کو تھما دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ وہ آج بھی ہماری زندگیوں میں آتا ہے۔ یاد رکھیں طوفان تو ہمیشہ اٹھتے رہیں گے، طوفان تو ہمیشہ کریٹ ہوتے رہیں گے، لیکن ان طوفانوں کو تھمانے والا مسیحا آپ کے ساتھ ہونا چاہیے، اور آپ اس کو تھامے رہیں کہ جب طوفان آئے آپ کا خداوند آپ کے لیے وہاں پر موجود ہو۔ آمین۔ زبور 127 میں لکھا ہے، دیکھو اولاد خداوند کی طرف سے میراث ہے، اور پیٹ کا پھل اسی کی طرف سے اجر ہے۔ زبور 128 میں لکھا ہے، تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار تاک کی مانند ہوگی، اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند۔ اور خوبصورت بات جس پہ میں چاہتی ہوں خاص طور پہ بھائی دھیان دیں، دیکھو ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ آمین۔ اس زبور 120 کے اس ورس میں آپ کے لیے وعدہ موجود ہے، اور لکھا ہے دیکھو برکت اسی آدمی کو ملے گی۔ کہا نہیں ہے کہ مل جائے گی، ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ اور میں ایمان رکھتی ہوں
جو خداوند سے ڈرتا ہے وہ اپنی بیوی سے ہر حالت میں محبت کرے گا، ہر حال میں اس کا خیال رکھے گا، کیونکہ شادی کے وقت وہ واحد ٹائم ہوتا ہے جس پہ ہسبینڈ اینڈ وائف کلام مقدس پہ اس کو گواہ بنا کر ہاتھ رکھ کے قسم کھاتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ آپ اپنی اولاد کو پانے کے لیے گھٹنوں پہ جھکتے ہیں، کہ آپ صرف اپنی وائف کو بلیم کرتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے اولاد نہیں ہے۔ آج اس ویڈیو کے تھرو میں جرت کر رہی ہوں کہنے کی کہ بہت سارے ایسے گھر ہیں جس میں عورت کو بلیم کیا جاتا ہے، جس میں بہو کو بلیم کیا جاتا ہے، تو پلیز خدا را ان سب چیزوں سے باز آئیں، خداوند سے ڈرے، کیونکہ لکھا ہے جو خداوند سے ڈرتا ہے یہ برکت اسی کو ملے گی۔ اگر آپ خداوند کا ڈر خوف رکھتے ہیں تو پھر یہ برکت آپ کو ملے گی۔ پھر خدا چاہتا ہے کہ آپ میرے اور شہزاد کی طرح خداوند میں مضبوط ہو، خداوند سے پیار کریں، ایک دوسرے سے پیار کریں، ایک دوسرے کی تسلی بنے۔ آمین۔ میں آج بہت سارے کپلز کو انکریج کرنا چاہتی ہوں، جب خدا آپ کے ساتھ ہے تو کون آپ کا مخالف ہے۔ ایک بہن کی گواہی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ انہوں نے کہا کہ مجھے 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ ساری زندگی کنسیو نہیں کر سکتی، آپ ساری زندگی ماں نہیں بن سکتی، لیکن طبیب اعظم اس کے لیے موجود تھا۔ آپ کو خداوند نے نامکمل نہیں بنایا، اس نے آپ کو مکمل بنایا ہے۔ آسمانی کمہار غلطی کا خدا نہیں ہے، وہ کانٹوں کا خدا نہیں ہے۔ اگر ابلیس نے کسی طور پہ بھی آج آپ کو کمزور کیا، کیونکہ یہ وہ ڈاکٹرز وہ ہیں جو خدا کو نہیں جانتے، اور جس بہن نے گواہی دی کہ 4 ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ ماں نہیں بن سکتی، آج اس بہن کو خداوند نے 2 بچوں کی برکت سے نوازا ہے، ہالےلویا، اور وہ خداوند میں مسرور ہے۔ ڈاکٹرز خدا کو نہیں جانتے، لیکن خداوند آپ کو جانتا ہے۔ ڈاکٹرز کچھ بھی کہتے رہیں، آپ آسمانی کمار پہ بھروسہ رکھیں، کیونکہ اس نے آپ کو مکمل بنایا، اس نے آپ کو کمپلیٹ کریٹ کیا ہے۔ اس کے کہنے سے دیکھیں زمین اور آسمان بن گئے، تو خداوند سے لپٹے رہیں اور اس سے محبت کریں۔ میں اپنی اس گواہی کا سارا عزت و جلال خداوند یسوع کے نام کو دیتی ہوں۔ اس گواہی نے مجھے تبدیل کیا، اور بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بے شمار ایسی خواتین کا ذکر ہے، بہت ساری مقدس خواتین جو بائبل مقدس میں تازگی کا، پاکیزگی کا باعث بنی، اور ان میں خدا کی محبت کا عکس نظر آتا ہے، جن کی زندگیوں میں خداوند یسوع مسیح کی محبت دکھائی دی اور وہ کلام مقدس کا حصہ بن گئی۔ پریز گاڈ۔ ایسی ہی میری گواہی ہے، ایک ایسی گواہی جس نے مجھے ٹرانسفارم کر دیا، جس نے مجھے تبدیل کر دیا، اور میں خداوند کا شکر ادا کرتی ہوں کہ خداوند نے میرے ساتھ بے شمار پیار کرنے والی بہنوں کو کھڑا کر دیا، فکر کرنے والی بہنوں کو کھڑا کر دیا، پیار کرنے والی بہنوں کو کھڑا کر دیا، جن کی بدولت میں کہہ سکتی ہوں ایک بار پھر، چلتے اپنے ساتھ خدا کو میں نے دیکھا ہے۔ اور جتنی زندگیاں میرے ساتھ کھڑی ہیں، ان میں بزرگ بھی ہیں، ان میں بیٹیاں بھی ہیں، ان میں مائیں بھی ہیں، لیکن خداوند کا شکر ہو ہمارے اس گروپ میں کبھی ساس نے بہو کی برائی نہیں کی، کبھی بہو نے ساس کی برائی نہیں کی۔ ہم سب ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں، ہم دن میں 2 بار دعا کرتے ہیں، اور ہم جس قدر بھی پریشان ہوں ہم آتے ہیں اور ہم سب زندگیوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اور اپنی دعاؤں کے وسیلے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں ان کے دکھوں پر ہم مرہم رکھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو اپنی پریئر ریکویسٹ ہمیں بھیجتے ہیں، وہ ہمارے ساتھ نہیں بھی ہوتے، لیکن ہم ان کی ایبسنس میں بھی، ان کی غیر موجودگی میں بھی ان کے ساتھ دعا کرتے ہیں۔ ہم دعاؤں کے وسیلے ان کو گود لے لیتے ہیں، جیسے ماں ایک بچے کو گود لے لیتی ہے، اور جب تک وہ زندگی اس دکھ سے رہائی نہیں پاتی، جب تک خداوند ان کو فتح نہیں دیتا، ہم ان کے لیے مسلسل دعا کرتے ہیں۔ تو خداوند کا شکر ہو اپنی ساری بہنوں کو جو جن کے ساتھ میں مل کے دعا کرتی ہوں، میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں I love you all، اور خداوند آپ کو، آپ کے گھرانوں کو برکت دے۔ اور میں آج کی ویڈیو کو، اس گواہی کو اس حوالے کے ساتھ کنکلوڈ کرنا چاہتی ہوں، پولس رسول کا خط تیتس کے نام چیپٹر 2 اور ورس 3، دیٹ از ویری پاورفل۔ اسی طرح بوڑھی عورتوں کی بھی وضع مقدسوں کی سی ہو۔ 4 ورس میں لکھا ہے تاکہ جوان عورتوں کو سکھائیں کہ اپنے شوہروں کو پیار کریں، بچوں کو پیار کریں۔ ورس 6، جوان آدمیوں کو بھی اس طرح نصیحت کر کہ متقی بنے۔ آمین۔ ہمارا پریئر گروپ میں مائیں بھی شامل ہیں، اور یہ وہ مائیں ہیں جو محبت سے بھری ہیں۔ آج بائبل مقدس میں پولس رسول نے بوڑھی عورتوں کا ذکر کیا ہے، جو ماؤں کی صورت میں، جو ساسوں کی صورت میں گھر میں موجود ہیں۔ تو میں اپنی سب بزرگاں ماؤں کو ہاتھ باندھ کے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں۔ آپ جو بیٹیوں کی مائیں ہیں، آپ جو بیٹوں کی مائیں ہیں، آپ گھروں کو سنبھال کے رکھیں، آپ گھروں کو سمیٹ کے رکھیں۔ ساس اور بہو کا رشتہ بہت خوبصورت ہے، اور بائبل مقدس میں سے روت کی کتاب میں
पहले बाब में देखें चैप्टर 1 वर्स 16 में रूथ क्या कहती है। रूथ का हस्बैंड जिंदा नहीं है, उसका हस्बैंड मर चुका है, लेकिन उसकी बॉन्डिंग नोमी के साथ देखिए कि वो क्या कहती है। जब नोमी कहती है कि तू मिन्नत ना कर कि मैं तुझे, और रूथ अपनी सास को क्या कहती है जब रूथ कहती है तू अपने मुल्क में चली जा, अपने देवता के पास लौट जा, तो रूथ उसको क्या कहती है कि तू मुझे मत फोर्स कर कि मैं तुझे छोड़ के जाऊं, क्योंकि जहां तू जाएगी मैं तेरे साथ जाऊंगी, जहां तू रहेगी मैं तेरे साथ रहूंगी, तेरे लोग मेरे लोग होंगे, तेरा खुदा मेरा खुदा होगा, जहां तू मरेगी मैं मरूंगी और वहीं दफन भी होंगी। आमीन, हालेलुया। बाइबल मुकद्दस सास और बहू के रिश्ते का खूबसूरत इम्तियाज बताती है। बाइबल मुकद्दस सास और बहू के रिश्ते का एक खूबसूरत पैटर्न बताती है। आज सास और बहू का खूबसूरत रिश्ता स्टार प्लस और हम टीवी की नज़र हो गया। आज आप अगर सास हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ बाइबल मुकद्दस को पढ़ें और देखें कि एक सास ने एक बहू से कितना प्यार किया। अगर आप बहू हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ अपनी सास की अपनी माँ की तरह इज्जत करें। और मैं उन सब माँओं से रिक्वेस्ट करती हूँ जिनकी बेटियों के घर औलाद नहीं है, आप अपनी बेटी को इनकरेज करें कि वो दुआ करे, वो चर्च जाए, वो कलाम को पढ़े, वो अपने घुटने खुदावंद की हजूरी में टेके, ना कि आपके क्या उस बाबे के पास चले और उस साईं के पास चले। याद रखें बाबे और साईं औलाद कभी नहीं देते। कलाम में लिखा है कि गैर माबूदों के पास जाने वालों का दुख बढ़ जाता है। आप अपनी बेटी को दुआ की नसीहत करें और उसको कहें कि बेटी तू दुआ करती रह, तू दुआ करती रहे, क्योंकि खुदावंद ने तेरी सुन लिया। और अगर आप किसी बेटे की माँ हैं अपनी बहू से उसी तरह प्यार करें जैसे आप अपनी बेटी से प्यार करती हैं। ये स्टार प्लस के ड्रामे या हम टीवी के ड्रामे आपको सिर्फ दुख देंगे। सास या बहू में से कोई भी विलन नहीं है। हमें अबलीस ने उस जगह ला के खड़ा कर दिया है जहाँ पे हमें एक दूसरे पे भरोसा करना है। बहू के घर आने से पहले कहा जाता है ये हमारे बेटे को ले तो नहीं जाएगी, ये हमारे बेटे को छीन तो नहीं ले जाएगी। और हम नेगेटिविटी की स्पिरिट को अपने जहन में आने देते हैं और वो नेगेटिविटी की एक सोच हमारे दिल में जहन में एक बड़ा पहाड़, एक बड़ा तूफान ले आती है। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ रूथ की किताब को पढ़ें। ये छोटी सी किताब है लेकिन सास और बहू की मोहब्बत से भरी है। खुदावंद आपको बरकत दे इस सारे कलाम के वसीले। और मैं एक छोटी सी बात जो खुदा के रूह ने मुझे दी, मैं उसके साथ आज की इस गवाही को कंक्लूड करती हूँ, इस वीडियो को कंक्लूड करती हूँ। खुदा के रूह ने मुझे सिखाया, खुदा के रूह ने मुझे बताया। कुछ टाइम पहले हम जब सवात के हम नॉर्दर्न एरियाज में गए, उससे पहले भी हम जाते रहे, लेकिन इस बार उसकी हजूरी के साथ गई, इस बार उसको लेके गई, इस बार ट्रांसफॉर्म होके गई, इस बार खुदा की मोहब्बत ने मुझे बदला, इस बार वो खिदमत जो उसने मुझसे लेनी थी उसने मुझे रिवील किया। उसने मुझे बताया जब हम पहाड़ी इलाकों में जाते हैं तो हम दरियाओं को बहते देखते हैं और हम देखते हैं दरिया जब बह रहे होते हैं तो दरियाओं के बीच में पहाड़ी इलाकों में बड़े बड़े पत्थर उन दरियाओं के बीच में पड़े होते हैं। लेकिन कितनी खूबसूरत बात है, कितनी खूबसूरत बात है कि पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि वो बड़े बड़े पत्थर भी पानी के उस बहाव को रोक नहीं सकते। पानी ऊपर नीचे राइट लेफ्ट से पत्थरों के ऊपर से टकराता और गुजरता चला जाता है, क्योंकि उसका प्रेशर, उसका बहाव पीछे से बहुत तेज़ होता है। और जब पानी उन पत्थरों से गुजरता है तब हमें पानी की ताकत का अंदाज़ा होता है। वो पत्थर उस दरिया के दरमियान में भी उस बहते हुए धारा को जो है वो रोक नहीं सकते। ऐसे एक ईमानदार भाई की, एक बेटी की ज़िंदगी में खुदावंद यीशु का मसा होना चाहिए कि ईमानदारों की ज़िंदगी में वो बड़े बड़े पत्थर भी आए, वो आपका कुछ बिगाड़ ना सकें। पाक रूह का मसा, पाक रूह की हजूरी, उसकी गाइडेंस आपके साथ ऐसे हो कि नो मैटर वो पत्थर कितने भी बड़े हों, वो माउंटेन्स कितनी भी बड़ी हों, वो जाइंट्स आपको दिखाई दें, उस मसा इस हजूरी में आप बहते चले जाएं। और एक और बात जो खुदा के रूह ने रिवील की, जो उसने सिखाया, मैं चाहती हूँ उस वीडियो के वसीले आप भी याद रखें, आप भी इस चीज़ को जानें कि जहाँ पे इन दरियाओं में बड़े बड़े पत्थर होते हैं पानी कभी भी खामोशी से नहीं गुजरता। जब पत्थर नहीं होते तो पानी साइलेंटली बह रहा होता है, वो पानी साइलेंटली बह रहा होता है, लेकिन द मोमेंट वो पत्थरों से टकराता है वो शोर मचाता हुआ, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाता हुआ, अपनी ताकत का एहसास दिलाता हुआ गुजर जाता है और वो पत्थर उस पानी को रोक नहीं सकते। ऐसी एक ईमानदार बेटी की ज़िंदगी होनी चाहिए, ऐसी एक ईमानदार भाई की ज़िंदगी होनी चाहिए कि जब आप उन पत्थरों से टकराएं, जब आप उन पत्थरों का सामना करें तो आपके अंदर वो मसा, वो सताइश, वो परस्तिश इस कदर हो कि वो पत्थर आपका बिगाड़ ना सकें। और जो धीरे धीरे दरिया बहता है
وہ آپ کی فیلوشپ ہے خدا کے ساتھ، وہ آپ کی فیلوشپ ہے آپ کے گھٹنوں پہ آسمانی کمہار کے ساتھ، وہ آپ کی فیلوشپ ہے خدا کے روح کے ساتھ. آپ بہتے چلے آئیں. دا مومنٹ پتھر آئے، دا مومنٹ پہاڑ آئے، دا مومنٹ کوئی طوفان آئے، دا مومنٹ کوئی جائنٹ آئے، آپ حمد کرتے، تمجید کرتے، کلام کو پڑھتے، دعا کرتے گزر جائیں. آمین. اس کلام کے وسیلے، اس گواہی کے وسیلے خداوند آپ سبوں کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.